बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शाहराए दस्तूर। हुकूमत का ये फैसला जाहिर है कि ये अब का फैसला नहीं है। हुकूमत हमेशा से ये कहती रही है कि सियासी तनाज़ात का हल सिर्फ़ और सिर्फ पार्लियामान ही के ज़रिए से होना चाहिए और मुज़ाकरात के ज़रिए से ही होना चाहिए। और जाहिर है कि हुकूमत जब ये बात करती है तो उसका मकसद अपोजिशन को सामने रख कर ही होता है। तहरीक इंसाफ अपोजिशन में मौजूद है, जमीयत उलमा इस्लाम भी अपोजिशन में मौजूद है, लेकिन तहरीक इंसाफ और JUI के रवैये में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। तहरीक इंसाफ बार बार रियासत के सामने खड़ी हो जाती है, जलाओ घेराव करती है और हर 2 हफ्ते के बाद इस्लामाबाद पर हमलावर हो जाती है। लेकिन दूसरी जानिब JUI बहरहाल एहतजाज भी अगर करती है तो वो आइन और कानून के दायरे के अंदर रहते हुए सब कुछ करती है। तहरीक इंसाफ ने गुज़श्ता एहतजाजों में जो कुछ किया है वो सब हमारे सामने है। रियासत का भी नुकसान किया उसने, मुल्क का नुकसान किया उसने, तिजारत का नुकसान किया। और आज आप जब भी जिससे भी बात करते हैं अवाम यही कहती है कि अब हम जलाओ घेराव से तंग आ चुके हैं। एक मौका बना है कि जब तहरीक इंसाफ के भी कुछ रहनुमाओं ने मुज़ाकरात के हवाले से बात की है, ताहम इसमें सबसे बड़ी रुकावट तहरीक इंसाफ के बानी हैं। बानी के हवाले से यही कहा जाता है कि उन पर किसी सूरत एतबार नहीं किया जा सकता। गुज़श्ता रोज़ी ख्वाजा आसिफ जो कि वज़ीर दिफा हैं, उन्होंने कहा है कि तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने मुज़ाकरात की बात तो की है, लेकिन अगर उन्हें अपने बानी की तरफ से हिमायत हासिल ना हो तो फिर इन मुज़ाकरात का मुस्तक़बिल क्या होगा। और माजी में भी हमने देखा है कि कई बार ऐसा हुआ है कि मुज़ाकरात की या पार्टी ने एक बात की और उसके बाद बानी ने उस फैसले को वापस ले लिया। तो बहरहाल अब सूरत हाल यह है कि जो तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज हुआ था इस्लामाबाद के अंदर, उसमें जो रेंजर्स एहलकारों को जिस तरह से कुचला गया था और वो शहीद हुए थे, उनका मुकदमा भी बानी तहरीक इंसाफ और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ दर्ज कर दिया गया है। कई पुलिस एहलकारों को जो है वो ज़ख्मी किया गया। इसके साथ साथ इन वाक़यात में, एहतजाज के इन वाक़यात में पुलिस एहलकार भी शहीद हुए और रेंजर्स एहलकार भी शहीद हुए। तो बहरहाल ये एक अहम मामला है जिस पर हुकूमत अब यही बात करती है कि अगर मुज़ाकरात के ज़रिए से ही मामला आगे बढ़ता है तो इससे बेहतर और क्या बात हो सकती है। एक और अहम पेशरफ्त हुई है अमेरिका के अंदर, वो पेशरफ्त हुई है बरसों से वहाँ पर कैद डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर पाकिस्तानी वफ़द ने मुलाकात की है। और पाकिस्तानी वफ़द में सेनेटर तलहा महमूद, सेनेटर बुशरा और माहिर नफ्सियात डॉक्टर इकबाल अफरीदी शामिल थे। कोशिशें हो रही हैं हुकूमती सतह पर भी कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के हवाले से अमेरिका से बातचीत की जाए। तो ये वो तमाम मामलात है जो आज हम अपने इस खुसूसी प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज़ में, हमारे साथ हैं बाबर गोरसी, तज्जिया कर, आपको हम खुश आमदेद कहते हैं। हमें ज्वाइन कर रही हैं आसमा नाज अब्बासी साहिबा, आसमा आपको भी खुश आमदेद कहते हैं मुस्लिम लीग नून से। और वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से अखुनज़ादा चटान साहब, आपको भी बहुत खुश आमदेद। अस्मा साहिबा, मुज़ाकरात तो हुकूमत कहती है कि हम करना चाहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ से जवाब कभी हाँ कभी ना की शक्ल में आएगा तो फिर मुस्तकबिल क्या होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जावेद साहब, मुस्तकबिल वही होगा जैसे 9 मई का मुस्तकबिल उनके सामने है और 26 नवंबर का मुस्तकबिल आपके सामने है। और मुज़ाकरात तो मेरे ख़्याल में कि मुज़ाकरात तो उनसे किए जाते हैं कि जो उनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन भी हो और जिनके ऊपर इत्तफ़ाक़ राय से आगे मुल्क को लेके चलने के कोई इस तरह के इक़दामात भी किए जाएँ। और जो हालात मुझे दिख रहे हैं उसमें तो ये मुज़ाकरात नहीं हैं, ये यकीनन कोई ना कोई ऐसी अनसर्टन सी सिचुएशन जब बनती है तो ये लोग भागे भागे लपकने को तैयार हो जाते हैं कि हमारे साथ मुज़ाकरात करें। और जब ये देखते हैं कि हम लोग ज़रा कंफर्ट जोन में आ गए हैं या अब हम लोग ज़रा थोड़ा सा घेरा तंग करें तो उस वक्त फिर इनके किसी किस्म के मुज़ाकरात की कोई कॉल नहीं होती है, किसी किस्म की कोई ऐसी बातचीत नहीं चलती है कि जिस पे कहा जाए कि भाई ये लोग जो हैं किसी चीज़ को लेके सिंसियर हैं। तो ये मुस्तकबिल है। 9 मई सबसे पहले हुआ, फिर उसके बस बदकिस्मती से 26 नवंबर भी हो चुका है। और 26 नवंबर वो है कि जिसमें रेंजर्स के हमारे 4 एहलकार शहीद हुए, एक पुलिस का नौजवान शहीद हुआ। और जिस तरह से ये लोग KPK से अपने साथ गुंडों को लेके आए हैं और उन गुंडों में जिस तरह से वो लोग असले से लेज़, गुलेलें और असला लेके वो लोग उन्होंने वफाक के ऊपर धावा बोला है। तो मेरे ख्याल में कि सबसे पहले तो ये मुज़ाकरात से पहले तो ये इन चीज़ों का जवाब दें कि ये
کس راہ پہ یہ چل رہے ہیں, یہ ملک کو کس سطح پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں, کیا ان کا مستقبل ہے, ان کی پارٹی کا اصل بیانیہ کیا ہے. بیانیہ تو یہ جھوٹا بیانیہ ہے اور شروع سے ان کی جھوٹ پر مبنی ایک سیاست چل رہی ہے. ٹھیک, اخوندزادہ چٹان صاحب ظاہر ہے احتجاجیوں میں شرپسند لوگ بھی تھے اور انہوں نے ایک بار پھر وہی کچھ کرنے کی کوشش کی جو وہ پہلے بھی کرتے چلے آئے ہیں, اور بار بار حکومت یہ کہتی رہی ہے. اب یہ مذاکرات کبھی ہاں کبھی نہ, اخوندزادہ چٹان صاحب کیا اس کا مستقبل ہوگا اگر تو ہوتا ہے؟ کیونکہ آپ لوگ تو کہتے رہے ہیں کہ مذاکرات سے ہی معاملات اور پارلیمان کے ذریعے سے آگے چلنے چاہیے, لیکن اپوزیشن جو ہے وہ کبھی کہتی ہے کہ ہم مذاکرات کریں گے, اس کے بعد بانی کہہ دیتے ہیں کہ جی مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کچھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, یہ اپوزیشن نہیں کہہ رہے ہیں, اپوزیشن میں اور بھی جماعتیں ہیں, اپوزیشن میں مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ہیں, محمود خان چکزئی صاحب بھی ہیں, اور بھی لوگ ہیں جو بات چیت پہ یقین رکھتے ہیں, اور سیاست کا نام ہی بات چیت ہے کہ مذاکرات, ایک بار مذاکرات ناکام ہو جائے تو دوبارہ مذاکرات, دوبارہ. مطلب ہے کہ سیاسی لوگ اپنے مسائل کے حل بات چیت کے ذریعے نکالتے ہیں. تو یہ اپوزیشن نہیں ہے, یہ پی ٹی آئی ہے. یہ پی ٹی آئی بھی نہیں ہے, پی ٹی آئی میں بھی اچھے لوگ ہیں, پی ٹی آئی میں اکثریت لوگ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے اپنے مسائل کا حل نکالنا ہے تو وہ مذاکرات کے ذریعے نکلے گا. یہ ایک ہی بندہ ہے جس کا نام ہے عمران خان, وہ نہیں چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہوں. وہ اقتدار میں بھی تھا تو شہباز شریف صاحب نے, چیئرمین بلاول نے, زرداری صاحب نے 2-3 بار اس کو کہا کہ ملک کا آنے والا جو مسئلہ ہے وہ ہے معیشت کا. ہم معیشت پہ آپ کے ساتھ میثاق کرنے کو تیار ہے, لیکن یہ تیار نہیں تھا. ہمارے ملک پہ حملہ ہوا تھا انڈیا کی طرف سے پلوامہ پہ, اس پہ بیٹھنے کو تیار نہیں تھا, کووڈ پہ بیٹھنے کو تیار نہیں تھا. آج بھی ان کے جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات, میں ایک سیاسی ورکر کی حیثیت سے اور اپنے جو مشاہدہ ہے اس کی بنیاد پہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر مذاکرات ہونے ہیں تو یہ کسی ٹیم کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے, یہ ڈائریکٹ عمران خان کے ساتھ ہونا چاہیے. کیونکہ ہمارا سابق تجربہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ ہمارے 1000 بار مذاکرات ہوئی ہیں. یا علی محمد, شاہ محمود قریشی صاحب, فواد چودھری, یہ ساری کمیٹی میں شامل ہوتے اور ہمارے مذاکرات ہو جاتے, ہم ایک فائنل مرحلے تک پہنچ جاتے. پھر یہ لوگ بنگالہ میں جا کے اور واپس آ کے کہہ دیتے کہ خان صاحب مانتا ہی نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب یہ نہیں کر سکتا ہے کہ اس ملک میں مذاکرات ہو. اگر اس ملک میں مذاکرات ہوئی تو پھر تو اس ملک کا معیشت مضبوط ہوگا, پھر تو یہ ملک اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا. تو اس کو فارن فنڈنگ میں جو اتنا پیسہ دیا گیا ہے, اس کے لیے امریکہ میں جو اسرائیلی لابی ہے وہ جو اتنا لابنگ کر رہے ہیں, تو کیا یہ اس لیے کہ پاکستان میں استحکام آئے؟ عمران خان صاحب کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ اس ملک میں سیاسی استحکام آئے, کیونکہ ان کے پیچھے جو لوگ ہیں وہ لوگ نہیں چاہتے ہیں کہ پاکستان میں استحکام ہو. وہ لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں انتشار ہو, وہ لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں خانہ جنگی ہو, وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کا معیشت تباہ ہو. جب پاکستان کے اندر خانہ جنگی ہوگی, جب پاکستان کا معیشت تباہ ہو جائے گا, پھر کہیں جا کے پاکستان کی ایٹمی اثاثے جو ہے وہ خطرے میں آ جائیں گے. اور انڈیا کا اور اسرائیل کا جو خواب ہے کہ ایسے حالات آ جائے اور ہم پاکستان کا بھی وہی اثر کرے جو ہم نے لیبیا کا کیا, جو ہم نے عراق کا کیا, جو ہم نے افغانستان کا کیا, آج کل ایران کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, شام کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, وہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم اس طرح پاکستان کے ساتھ بھی کریں. لیکن جب تک پاکستان ایٹمی طاقت ہے ان لوگوں کا جرأت نہیں ہو سکتا ہے. تو پھر جب آپ خود اندازہ کریں, میں آپ سے پوچھتا ہوں جاوید صاحب, آپ صحافی ہیں, اگر آپ سیاستدان ہوتے کیا آپ چاہتے کہ آپ کا پختونخوا میں حکومت ہے کہ آپ اپنی حکومت کو ختم کریں؟ پنجاب میں 71% پاکستان پہ آپ کا حکومت ہے کہ آپ پنجاب کا حکومت ختم کریں, آپ قومی اسمبلی سے استعفائی دے دیں. یہ عمران خان صاحب کیوں چاہتا تھا؟ کیونکہ ان کے جو پیچھے لوگ ہیں وہ چاہتے تھے کہ اس طرح کا انتشار برپا کر دو پاکستان میں کہ خدا نخواستہ پاکستان کا جغرافیہ چینج ہو جائے.
तो इमरान खान साहब का तो पूरा सियासत जो डॉक्टर इसरार साहब ने कहा है, जो हाकिम सईद साहब ने अपनी किताब में लिखा है, सही, इमरान खान साहब का तो पूरा सियासत में लाया इस वजह से है, ठीक है। उनको सपोर्ट इस वजह से असल किया में है आपके कि कहने ये का मतलब ये है पाकिस्तान कि की जोग्राफिया को तब्दील करे। ये जो मुकाबला है बाबर गोरसी साहब, ये दरअसल मुल्क में इस्तेहकाम पैदा करने वाली, इस्तेहकाम में तसलसल लाने वाली और अदम इस्तेहकाम का शिकार करने वाली क़ुव्वतों के दरमियान मुकाबला है। जी बिल्कुल सही, आपने तीनों पॉइंट्स की निशानदेही की और बिल्कुल जो अदम इस्तेहकाम करने वाले लोग हैं वो हैं बानी पीटीआई। बिल्कुल अख़ूनज़ादा चट्टान साहब ने सही कहा कि अगर मुज़ाकरात करने ही हैं तो उनके साथ करें, क्योंकि ये जो मुज़ाकरात करने वाली जिनकी जो टीयर्स है, सेकंड टीयर्स है, इनकी कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि कोई भी इन्होंने मुज़ाकरात कर लिए तो ये ख़ुद भी एम्बैरस होंगे और जो हुकूमती टीम है उसको भी एम्बैरस करेंगे। तो हुकूमत तो इनसे 2022 में जब ये आपने देखा है कि ये जो कहते हैं कि रजीम चेंज हुआ, जब अदम एतमाद के ज़रिए कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके के साथ उनको बाहर किया गया, तो उस वक्त से हुकूमत चाहती थी कि मुज़ाकरात हों। लेकिन जो आपने 3 पॉइंट्स की बात की है कि जो अदम इस्तेहकाम करने वाली जो क़ुव्वतें हैं इस वक्त, वो ये चाहती हैं कि पाकिस्तान किसी तरह मुस्तहकम ना हो, क्योंकि पाकिस्तान जो है मुस्तहकम होने की जानिब जा रहा है। और उसकी जो वाज़ेह मिसालें आप देखें कि आपके स्ट्रेटेजिक पार्टनर जो हैं रशिया, इसी तरह आपने देखा अमेरिका, चाइना और दूसरे पूरे खिते के, वो भी आपके साथ ताउन कर रहे हैं। तमाम आलमी मईशतें जो बड़ी बड़ी हैं आप देख लें, उसमें फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो हैं वो आपके साथ ताउन कर रहे हैं। आपकी अपनी जो ग्रोथ है वो बेहतर हो रही है, महंगाई की शरह 33 से 3.4 पे आ गई है। तो ये वो चीज़ें हैं जो इंडिकेट कर रही हैं कि जो पाकिस्तान था आज से पहले तरक्की करने वाला, जो आपने देखा आज से पहले जब तक इसकी हुकूमत नहीं थी 2018 से पहले पाकिस्तान किस तरह ग्रोथ कर रहा था, वो ग्रोथ दोबारा वापस आ रही है। वो जो नवाज शरीफ की और जो कोलिशन पार्टनर्स थे, आसिफ अली जरदारी, सारे मिलकर कोशिश कर रहे थे कि पाकिस्तान जहाँ पे फिसल गया था या किसी ने उसको कोशिश की थी वहाँ से वो उस लाइन पे लेके आ रहे हैं। लेकिन अब इंटरनेशनल क़ुव्वतें ये चाह रही हैं और उन क़ुव्वतों के आगे जो चीज़ें हैं वो किसको टूल्स बना रहे हैं, वो इनको टूल्स बनाकर ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह पाकिस्तान जो है वो तरक्की की तरफ ना हो। लेकिन अब आप देखें कि पाकिस्तान जो है वो उसने अपने एक सफ़र का आगाज़ कर दिया है, उसने अपनी डायरेक्शन तय कर ली है। अब एक अच्छी लीडरशिप इनको दस्तयाब है, मोहम्मद शहबाज शरीफ हैं, कोलिशन पार्टनर जो हैं, बगैर किसी वजारतों के, बगैर किसी लालच के, बगैर किसी ऐसी चीज़ों के वो उनका साथ दे रहे हैं। ये भी अप्रिशिएट करने वाली बात है कि उन्होंने कोई चीज़ नहीं ली, उन्होंने कहा लेकिन हम इनका साथ देंगे। और इसके साथ साथ आप देखें कि अभी जो हमारे आपस में बात हो रही थी कि आप देखें कि जो अस्करी लीडरशिप है और जो हमारी इस वक्त पॉलिटिकल लीडरशिप है, उनके कोई डिफरेंसेस नहीं है, वो इकट्ठे मिलकर चल रहे हैं। और तो इसी का फायदा हो रहा है। मैच्योर सियासी जमातों का ये वतीरा भी होता है कि वो अपने जो इख्तिलाफात हैं उन्हें बालाए ताक रखते हैं और मुल्क को आगे ले जाने की सोचते हैं। और यही मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून कर रही है कि बहरहाल एक ज़माना था कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में भी बड़ी मुखासमत होती थी, लेकिन अब तजुर्बात से, वक्त से, माजी से बहुत कुछ सीखा है। जावेद साहब, इसमें कोई शक नहीं है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में भी थी, लेकिन इस तरह की जो बदअमनी और इंतशार, इस तरह की बदतहजीबी, इस तरह की सियासत इन दोनों पार्टीज़ ने नहीं की है। और माशाल्लाह से दोनों पार्टीज़ में इतने मैच्योर सियासतदान हैं कि जो कि समझते हैं कि अगर इस तरह की इंतशार की सियासत की तो इसमें जो नुकसान है वो सिर्फ पार्टीज़ का ही नहीं है बल्कि हमारे मुल्क का नुकसान है। और मेरे ख्याल में कि जो तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं उनको इन चीज़ों से सीखना चाहिए। वो कहते हैं ना, अभी छोटा बच्चा है, वो भी सीख रहे हैं सियासत, लेकिन उस छोटे बच्चे ने इतना इंतशार बर्पा कर दिया है और इतना मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है कि जिसमें सिर्फ एक मुल्क का ही बेड़ा गर्क नहीं कि हमारी नौजवान नस्ल को जो है जिस तरह से बर्बादी की तरफ वो लेके जा रहे हैं, मेरे ख्याल में कि ये सब चीज़ें उनके लिए एक सबक की तरह की होनी चाहिए। और आगे उनको जो है अगर वो मुज़ाकरात की तरफ बढ़ते हैं तो वो मुज़ाकरात जो है वो सिर्फ उनके पर्सनल इंटरेस्ट के ऊपर नहीं होने चाहिए बल्कि मुल्क के मफादात के लिए अगर हों तो इसके लिए फिर सारी पार्टीज़ जो हैं वो उनके साथ मिलकर तामन करने के लिए तैयार होंगी। ये चट्टान साहब, मरियम नवाज शरीफ साहबा इस वक्त चीन में हैं, वो अपने सूबे के लिए, अपने अवाम की बेहतरी के लिए कुछ सोच विचार कर रही हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी, आपके वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब, और इसके साथ साथ बलूचिस्तान के वज़ीर आला, ये सब लोग जो हैं ये काम पे फोकस हैं। आप नहीं समझते इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में जो एक सिक्योरिटी की सूरत हाल है, जो गवर्नेंस की सूरत हाल है, उस पर तवज्जो दी जाती, क्योंकि बहरहाल इन्हीं लोगों ने फिर अवाम के पास तो जाना है और अब वहां के अवाम भी सवाल उठा रहे हैं। देखिए जी, अवाम सवाल उठाए या नहीं उठाए,
ये कोई अवाम की वजह से जीतते तो नहीं है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि ये किस तरीके से जीतते हैं। इन्होंने तो 11 साल पुख्तनख्वा पे हुकूमत किया। 11 साल में मैं शर्त लगाता हूँ 2 मंसूबों को छोड़ के, एक सेहत फ्रॉड कार्ड, जो पैसा पुख्तनख्वा की सेहत के इदारों पे लगना था वो प्राइवेट सेक्टर को दिया, और इसमें ऐसा करप्शन हुआ कि देहाती लोग आ जाते थे, बेचारे का 5,000 का दवाई का खर्च आ जाता था और इनके कार्ड से 5 लाख रुपए काटते थे। इस बेचारे को क्या पता कि मेरे कार्ड से कितने पैसे काटे गए हैं। दूसरा वो मंसूबा है जो नाकामी का, ना अहली का, ना लायकी का और करप्शन का मुबूलता सबूत है, वो है BRT का मंसूबा। इसके अलावा पुख्तनख्वा के लोग मुझे 11 साल में नहीं बता सकते कि कोई कॉलेज बना है, यूनिवर्सिटी बनी है, हॉस्पिटल बना है, स्टेडियम बना है या और कोई तरक्की का मेगा प्रोजेक्ट लगा है। लेकिन फिर भी ये 3 बार जीतते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि लोग उसको कारकर्दगी पे वोट देते हैं। 2013 में दहशतगर्दों ने हमको घरों पे बिठाया, हम घरों से नहीं निकल सकते थे और उनको मौका दिया, ये इलेक्शन जीत गए। 2018 में 11 बजे तक हमारी पोलिंग एजेंटों को पोलिंग स्टेशन के अंदर नहीं छोड़ा और 4 बजे हमारे पोलिंग एजेंटों को बट्टे मार के बाहर फेंक दिया पोलिंग स्टेशनों से और उनको जितवाया। 2018 में फिर दहशतगर्दों ने हमको घर पे बिठाया। सिर्फ मैं आपको बाजोड़ का मिसाल दे रहा हूँ, जहां से मैं इलेक्शन लड़ रहा था, 2 हलकों का, NA के और PK का। मुझ पे हमला हुआ, बम ब्लास्ट हुआ, सेनेटर हिदायतुल्लाह को शहीद किया, रेहान ज़ेब को शहीद किया, जुमात उलमा इस्लाम के PK के कैंडिडेट पे बम हमला हुआ, एक आज़ाद कैंडिडेट पे बम हमला हुआ। जुमात उलमा इस्लाम और मुस्लिम लीग नून ने इलेक्शन से वहां पे बाइकाट कर दिया। मैंने 95% अपने हल्के में कैंपेन नहीं कर सका, तो PTI को ये मौका मिला और PTI जो है वो इलेक्शन जीत गए। वरना इन्होंने तो हमारे सूबे के हालात ये कर दी कि हमारी 24 यूनिवर्सिटियों का वाइस चांसलर नहीं है, हमारे 3 यूनिवर्सिटियां बंद हो गई, 12 यूनिवर्सिटियों की जमीनों को बेचते हैं। पीपल्स पार्टी ने हाई कोर्ट से इन पे स्टे लिया है। 49 लाख बच्चे हमारे स्कूलों से बाहर है। उन्होंने बेरोजगारी इंतहा को पहुंच गए, क्योंकि बदमनी की वजह से हमारे जो वहां पे सनतकार थे, बिजनेसमैन थे, बत्तों की वजह से उन्होंने अपना काम कारखाने, फैक्ट्रियां, पिंडी, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, गुजरात वगैरह वहां पे मुंतकिल कर दी, जो बेतहाशा वहां पे बेरोजगारी हो गई। बदमनी के हालात ये हैं कि जो हमारा चीफ मिनिस्टर साहब का अपना आबाई हल्का है, जो आबाई डिस्ट्रिक्ट है, जो गवर्नर साहब का भी है, जो हमारी चीफ जस्टिस साहब का भी आबाई डिस्ट्रिक्ट है, जो हमारे IG साहब का भी डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे रात को मुकम्मल तौर पे रेट ऑफ द गवर्नमेंट खत्म हो जाता है। और दिन के हालात ये हैं कि एक बार जज को अगवा कर दिया, एक बार जो है एक कर्नल को अगवा कर दिया। तो आप अंदाजा लगाए कि अगर कोई कर्नल और जज को दिन दिहाड़े अगवा कर सकते हैं, वहां पे रेट ऑफ द गवर्नमेंट क्या होगा। जब पाराचीनार में लाशें गिर रहे थे और वहां पे तबाही हो रही थी, तो हमारा चीफ मिनिस्टर साहब जो था वो इस्लामाबाद पे अपने लाओ लश्कर के साथ, सरकारी मुलाजिमीन के साथ और कुछ कराए के लोगों को लेके और इस्लामाबाद पे 8-9 हज़ार लोगों को लेके हमला हो रहा था। तो इन लोगों को पता है कि हमें कारकर्दगी की बुनियाद पे वोट नहीं मिल रहा है, हमें जितवाया जाता है मुख्तलिफ तरीकों से। तो आइंदा भी अगर इलेक्शन होगा तो इस तरीके से हमको जितवाया जाएगा। तो इस वजह से वो लोगों के कामों पे तवज्जो नहीं दे रहे हैं। मरियम नवाज को भी लोगों ने वोट दिया है काम के लिए, मुराद अली शाह को भी वोट दिया है काम के लिए, तो वो काम कर रहे हैं। इन लोगों को तो इस पे वोट नहीं मिला है कि आपने काम किया है कि नहीं। वो क्या के PK के अवाम को नहीं पता ये 11 साल का कि 11 साल में इन लोगों ने करप्शन का क्या, हम नहीं कह रहे हैं। आप जाके इनके अपने जो चीफ मिनिस्टर्स है इनके बयानात सुने। महमूद खान साहब का रिकॉर्ड निकाल दे कि वो परवेज खटक के बारे में क्या कह रहा था कि परवेज खटक ने कितना करप्शन किया है। महमूद खान के बारे में गंडापुर साहब का आप देख ले कि वो क्या कह रहे हैं कि महमूद खान ने कितना करप्शन किया है। और आज गंडापुर के बारे में शकील अपना इसका अपना MPA, इनके अपने वज़रा
وہ ان پر الزامات لگا رہے ہیں کہ انہوں نے کرپشن کی. یہ بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں خدا چٹان صاحب, اور عوام جب منتخب کرتے ہیں تو آپ درست کہہ رہے ہیں کہ وہ سوال بھی پوچھتے ہیں اور وہ پھر ذمہ دار ہوتے ہیں, وہ کام بھی کرتے ہیں. اس میں جو ہم بات کر رہے تھے بابر گورسی صاحب کے, مریم نواز اس وقت چین کے دورے پہ ہیں اور وہ اپنے عوام اور اپنے صوبے کے لیے بہتری کی خواہش لے کے وہاں پہ گئی ہیں, وہاں پہ دیکھ رہی ہیں. وزیر اطلاعات جو ہیں عطا اللہ تارڑ صاحب اس وقت ترکی کے دورے پہ ہیں اور وہاں پر انہوں نے ترک صدارتی کمیونیکیشن کے سربراہ سے ملاقات کی ہے اور میڈیا تعاون, اسلاموفوبیا, عوامی سفارتکاری اور مشترکہ پروڈکشنز پہ بھی بات کی ہے. پی ٹی وی اور ٹی آر ٹی کی جو ان کا ٹیلی ویژن ہے اس کے ساتھ جو ہے وہ مشترکہ پروڈکشن اور نشریات کے حوالے سے بھی بات کی ہے. تو لوگ اپنے اپنے وزیر جو ہیں متعلقہ وہ اپنے کاموں میں مصروف ہیں, انہوں نے پرفارم کرنا ہے اور یہی وزیر اعظم نے ان کو کہا ہے اور انہوں نے عوام کو جواب دینا ہے. اچھا بالکل جو آپ نے بات کی نا کہ عوام کو جواب دینا, عوام کیا چاہتے ہیں اس وقت؟ عوام یہ چاہتے ہیں کہ جو ایک بیانیہ تھا, جھوٹا بیانیہ تھا کہ جی میں 50 لاکھ گھر دوں گا, میں 1 کروڑ نوکریاں دوں گا اور اسی طرح لوگوں کو جو ہے باہر سے بہت زیادہ ریمیٹنسز آئیں گی, وہ تو نہیں ہو سکا. اب آپ دیکھیں جس طرح آپ نے مریم نواز کی بات کی ہے, تو مریم نواز جو ہے اس وقت جتنے بھی چیف منسٹرز ہیں ان سے سب سے زیادہ اچھی کارکردگی دکھا رہی ہیں. بلکہ میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ اس وقت جو مریم نواز ہیں, جتنے بھی وزیر اعلیٰ رہے ہیں پرانے جتنے آپ دیکھ لیں, ایون شہباز شریف صاحب بھی رہے ہیں, لیکن وہ شہباز شریف صاحب کو ہمیشہ رول ماڈل کے طور پہ کام کرتی ہے. وہ ذمہ داری لے رہی ہیں نا, ذمہ داری لے رہی ہیں, پرفارم کرنا ہے. ابھی آپ دیکھیں تمام وزراء اعلیٰ نہیں, یہ تمام وزراء اعلیٰ کی ذمہ داری بنتی ہے. مراد علی شاہ صاحب کر رہے ہیں, سرفراز بگٹی صاحب کر رہے ہیں, ایک ہمارا علی امین گنڈا پور صاحب جو ہمارے صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں وہ جو ہے وہ حملہ آور ہو جاتے ہیں اپنے لوگوں کو. مریم نواز وہاں گئی ہیں, انہوں نے وہاں پہ ایگریکلچر کی بات کی ہے, انوائرمنٹ کی بات کی ہے, وہاں پہ انہوں نے ٹیلی کمیونیکیشن کی بات کی ہے, آئی ٹی کی بات کی ہے, اور انہوں نے بہت سے ایم او یو سائن کیے ہیں جو آگے پاکستان میں پنجاب میں آ کے ان کی انیگوریٹ کریں گی اور وہاں کی جو کمپنیز ہیں وہ یہاں پہ کریں گی. اب بات کرتے ہیں وزیر اطلاعات صاحب کی. وزیر اطلاعات ایک وائبرنٹ ہیں اور چیزوں کو سمجھتے ہیں, ڈائنامکس ہیں, اور ایک تو دوسرا جو ہے ٹیکنالوجی کو بھی سمجھتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہے کہ آج کل سب سے بڑا مسئلہ جو ہے ٹیکنالوجی کا ہے, اور جو ٹیکنالوجی کو نہیں سمجھتا اس کو تو وزیر جو ہے وہ بڑا مشکل ہوتا ہے اس کے لیے کام کرنا. اب ٹرکی میں ہے, اور جو ٹی آر ٹی ہے ان کا بہت بڑا ٹی وی چینل بھی ہے, نیٹ ورک بھی ہے, اور وہ پوری دنیا کو بھی کور کرتا ہے. آپ کو پتہ ان کے اپنے اردو کا بھی ہے, اسی طرح انگلش کا بھی ہے, ٹرکش زبان کا بھی ہے, اور دوسری جو لینگویجز ہیں اس کے بھی ہیں. وہاں پہ وہ ایم او یو سائن کر رہے ہیں. یقیناً اب جب ان کے درمیان میں ہو جائے گا تو پی ٹی وی کو اس کا بڑا فائدہ ہوگا, کیونکہ بہت سی آپ کو فوٹیجز, آپ کو یہ میڈیا انڈسٹری کے لیے جو ہے بہت بڑا اچھا میسج ہے. آپ بتائیے جو چیلنجز ہیں اس وقت آپ کو سیاسی طور پہ, معاشی طور پہ, آپ سمجھتی ہیں کہ ہماری ایک ڈائریکشن سیٹ ہو گئی ہے اور ہم اس کو آگے لے کے جائیں گے تو اور بھی بہتری آئے گی؟ یعنی عوام کے لیے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ عوام آپ سے یہی توقع رکھتے ہیں, جیسے اخونزادہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ عوام جب آپ کو بھیجتی ہے اسمبلیوں کے اندر تو ان کی آپ سے بہت توقعات ہوتی ہیں. جاوید صاحب, سب سے پہلے تو میں اس کا جواب یہ دینا چاہوں گی کہ دیکھیں ڈبل ڈیجٹ میں تھی مہنگائی کی شرح, آج وہ سنگل ڈیجٹ پہ آ گئی ہے. یہ سب سے بڑا ثبوت ہے اور یہ سب سے بڑی میرے خیال سے کہ عوام کے لیے یہ خوشخبری ہے, کیونکہ دیکھیں جو حالات 2018 سے پہلے ملک کے ہو گئے تھے, 18 کے بعد, وہ حالات اور آج کا جو کمپیریزن کریں تو اب زمین آسمان کا فرق اب دکھتا ہے. چیزوں میں اشیاء جو خوردنوش ہیں ان کی قیمتوں میں جو ہے وہ کمی آئی ہے. پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں وہ اب ایک سٹیبل ہو گئی ہیں. اسی طرح اگر اوور آل دیکھا جائے, مریم نواز شریف صاحبہ کی کارکردگی کو دیکھا جائے تو وہ دن رات جو ہے وہ اپنے صوبے کے عوام کے لیے, آج وہ اگر چین میں ہیں تو وہ چین میں اسی لیے ہیں کہ میں زیادہ سے زیادہ کتنا اپنے صوبے کو فیسیلیٹیٹ کر سکتی ہوں, کتنا میں آگے لے کے چلوں, اپنی جو ینگ جنریشن ہے ان کے لیے آئی ٹی کے لحاظ سے کس طرح کے میں جو ہے وہ اقدامات کر سکتی ہوں. اسی طرح دیکھیں چین میں بہت سارے ایم او یوز پہ مریم نواز شریف صاحبہ کی اور چین کے جو ہیں لیڈرشپ منسٹرز ان کے آپس میں ان کے مابین جو ہے وہ دستخط ہوئے ہیں. تو یہ سب چیزیں, یہ ایک منہ بولتا ثبوت ہے کہ پاکستان کی ترقی میں اور پنجاب کی ترقی میں صرف ایک سنسیئر لیڈرشپ کی جو ہے وہ کمی تھی, وہ کمی آج پوری ہوئی ہے اور اس کمی نے جو ہے وہ باقی تمام تر معاملات کو آگے لے کے چل رہی ہے. جو کمیاں رہیں گی انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے اگلے سال میں, آج سے آنے والا جو اگلا سال ہے وہ آپ دیکھیے گا کہ بہت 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 چینج ہوگا اس میں. ٹھیک ہے چٹان صاحب, آپ فرمائیے گا. چیلنجز تو ہیں اب بھی, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ اگر کمٹمنٹ ہو تو ان کو اوورکم کر لیا جائے گا؟ کوئی چیلنجز نہیں ہے, صرف ایک چیلنج ہے ہمارے لیے. ٹھیک ہے, وہ چیلنج ہے امن و امان کو بحال کرنا. بالکل سر. باقی یہ سیپیک کا دوسرا مرحلہ جو شروع ہوا ہے اور یہ بی آر آئی کا جو منصوبہ چل رہا ہے, پاکستان اس کا مرکز ہے.
सारी दुनिया चाहते हैं कि पाकिस्तान में आके इन्वेस्टमेंट करे, यहाँ पे फैक्ट्रियां लगाए। अब ये भी बेलारूस का वफद आया और चला गया। वो चाहते हैं कि इनके पास जो एग्रीकल्चर की टेक्नोलॉजी है वो लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें, यहाँ पे सनतें लगाए। यहाँ पे वो लगाएंगे तो वो चाहे सेंट्रल एशिया भेजना चाहे या साउथ एशिया भेजना चाहे। पाकिस्तान तो संगम है, ये दुनिया का सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया का पूरा जो बिजनेस है वो गवादर से मुंसलिक है। तो आपके मुल्क में लोग तो बिल्कुल तैयार बैठी हुई है, ऐसे हालात में भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आ रही है। जो कोशिश किया जा रहा है कि सियासी इस्तेहकाम नहीं हो, ऐसे हालात में भी जो यहाँ पे लोग चाहते हैं कि दहशतगर्दी हो, ऐसे हालात में भी इन्वेस्टमेंट आ रहा है। वजह क्या है? वजह है सीपेक रोड, वजह है आइंदा के लिए जो शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस के जो इरादे हैं कि इंटीग्रेशन साउथ एशिया सेंट्रल एशिया। तो ये सब लोगों को नजर आ रही है और सब लोग चाहते हैं कि सबसे पहले वो पाकिस्तान आए, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें, यहाँ पे सनतें लगाए, क्योंकि ये हब है सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया का। बिल्कुल। तो हमारे लिए कोई चैलेंजेस नहीं है, हमारे लिए चैलेंजेस सिर्फ ये है कि इस मुल्क में जो अंदरूनी दुश्मन है, चाहे वो किसी भी लिबास में है, चाहे वो मजहब के लिबास में है, सियासत के लिबास में है, सहाफत के लिबास में है, जिस लिबास में भी है, जो इस मुल्क की दुश्मन है और जो बैरूनी दुश्मन है, इन लोगों को अपनी इस मुल्क की जोराफियाई हुदूद से बाहर रखना है। इस मुल्क में अमन को बहाल करना है। एक बार इस मुल्क में आपने मुकम्मल तौर पे अमन बहाल किया, आप देख ले कि पाकिस्तान कहां से कहां पहुंचता है। बिल्कुल, आपने दुरुस्त बात की अखुनज़ादा चट्टान साहब, बड़ी अहम बात की आपने। यहाँ पे मिनरल है, यहाँ पे माइंस है, यहाँ पे जंगलात इन है, सख्त यहाँ हालात पे के सहाफत बावजूद है। भी सरमायाकार मुल्क में सरमायाकारी के लिए तैयार हैं और अमन कायम हो जाए, बेहतर माहौल हो जाए और भी बेहतर हो जाए तो आप देखिएगा कि ये मुल्क कहाँ से कहाँ जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया अखुनज़ादा चट्टान साहब आपका। अस्मा अब्बास साहबा आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ इस गुफ्तगू में शरीक रहीं। हमें एक ब्रेक लेनी है और ब्रेक के बाद प्रोग्राम जारी रहेगा। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले जो बात हो रही थी कि मुल्क में एक अहम चैलेंज जो है वो अमन व अमान के क़याम का है। पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान के अवाम और सिक्योरिटी फोर्सेस ने ये अज़्म कर रखा है कि दहशतगर्दी की लानत को हर सूरत इस मुल्क से जड़ से उखाड़ फेंका जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के अंदर खवारजी दहशतगर्दों को एक बड़ा धचका लगा है। गुज़श्ता 5 रोज़ के दौरान 43 खारजी दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है। इन इलाकों में भरपूर ऑपरेशन हुआ है। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को मुबारकबाद दी हैं। हमारे जवान भी अपनी जान का नजराना पेश कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद अज़्म कर रखा है हमने कि हर सूरत में इस लानत को ख़त्म किया जाएगा। इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं दिफाई तज्ज़ियाकार जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान। ब्रिगेडियर साहब आपको खुशामदीद कहते हैं और बाकी भी हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, भरपूर ऑपरेशन जारी है और खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान के अंदर ये एक बहुत बड़ा धचका है खारजी दहशतगर्दों के लिए। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही। ये मेरे ख़्याल में इसके बाद से जब रेलवे स्टेशन पे कोयटा में हादसा हुआ था तो उसके बाद यहाँ पे एक मीटिंग हुई जिसको प्राइम मिनिस्टर ने चेयर किया था और उसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और बाकी जो रिलेटेड लोग थे, तो उसमें एक अज़म का इजहार किया गया था। और जिस तरह अज़म इस्तेहकाम के बैकड्रॉप में जो एक ऑलरेडी प्लेस हो चुकी थी और तो उसके बाद से उन्होंने कहा था कि इस पर एक भरपूर तरीके से ऑपरेशन लॉन्च किया जाएगा। सो वो अकॉर्डिंगली ऑपरेशन ऑलरेडी चल रहे थे, लेकिन एक रिन्यूड एफर्ट के साथ कंटिन्यूटी में तेज़ी लाए। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ किए गए। तो आप देख लें कि जिस तरह 9 दिसंबर से लेकर 13 दिसंबर के दरमियान में 43 टेररिस्ट जो फितनल ख्वारिज के थे, 18 इसमें से खैबर पख्तूनख्वा में है और बाकी 25 जो है बलूचिस्तान में मस्तूंग और पंजगुर के एरिया में है। तो यकीनन बजा तौर पर हम कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ी कामयाबी है और एक जिससे ये भी इजहार होता है कि सिक्योरिटी फोर्सेस वाले के लोग जो हैं प्रोएक्टिव हैं और अकॉर्डिंगली वो रिएक्ट कर रहे हैं। और सेटबैक हैं जो टेररिस्ट ऑपरेट कर रहे हैं, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा में हैं जो फितनल ख्वारिज के लोग हैं या ब्रास के लोग हैं जो बलूचिस्तान में कर रहे हैं। सो एक वाज़ेह मैसेज गया है कि रिजॉल्व है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में और इसके अलावा सिक्योरिटी फोर्सेस का कि वो हर वो दहशतगर्द के पीछे उनके ताक़ुब में जाएगी, उनको एलिमिनेशन कर। और ये ज़ाहिर है कि जिस तरह से इनकी टेक्निक्स चेंज होती हैं उसी तरह से इनको टैकल किया जा रहा है कि जिन जिन नए नए तरीक़ों से आ रहे हैं
افغانستان سے مسلسل جو ہے وہ ان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے. بارہا پاکستان نے ان کو کہا ہے کہ آپ اپنی سرزمین کو استعمال نہ ہونے دیں, لیکن اس کے باوجود افغانستان میں ایسا کچھ ہو رہا ہے, اور اب تو پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ افغانستان کی زمین استعمال ہو رہی ہے. بالکل, لیکن اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اب ریسنٹلی کل ہی بات کی ہمارے جو پرمننٹ ریپریزنٹیٹیو ہے یونائٹڈ نیشن میں, عثمان جدون نے, انہوں نے ایک نئی بات کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں یہی بات جو پہلے یونائٹڈ نیشن کی رپورٹس میں بھی تھا کہ القاعدہ اور طالبان کا ایک الائنس ہو چکا ہے. سو ایک تھریٹ جو بنے گا, اٹ از ناٹ فار پاکستان یا ریجن کے لیے, ایک عالمی امن کے لیے ایک تھریٹ بنتا جا رہا ہے, اور اس کے لیے اکارڈنگلی ان کو ایکشن لینا چاہیے. سیکنڈلی دیکھیں اب دنیا مان گئی. اب ریسنٹلی جو چائنیز یہاں پہ آفیشیلز آئے تھے پاکستان میں, ان کے وائس چیئرمین بھی آئے تھے, ملٹری کمیشن کے بھی آئے تھے, ان کے اسپیشل ایک انوائی بھی یہاں پہ آئے تھے, وہ افغانستان بھی گئے تھے. تو ان کا بھی کنسرن یقیناً ہے. دیکھیں کہ جب وہ آپ چائنیز کو ٹارگٹ کر رہے ہیں اور افغانستان سے آ کے کر رہے ہیں اور ہائی ڈاٹس وہاں سے یوز کر رہے ہیں, سارا کچھ ہے, تو ان کو ایک میسیج دیا گیا تھا کہ یہ دیکھیں سیریس ہے. اب یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے سمٹ جب ہوا پچھلا, تو اس کے سائڈ لائنز پہ پاکستان, ایران, رشیا اور چائنا مل کے انہوں نے بھی وہاں پہ یہ بھی بات کی تھی کہ جو ٹی ٹی پی کے فتنہ و خوارج کے دہشت گرد ہیں اور مجید بریگیڈ اور بی ایل اے, انہوں نے کہا تھا ایک تھریٹ ہے ریجن کے لیے اور پاکستان کو بالخصوص یہ سے ہے. اور انٹرنیشنلی دیکھیں یونائٹڈ نیشن کی جو اینول رپورٹ آتی ہے, یونائٹڈ نیشن انالیٹکس سپورٹ اور سیکشن مانیٹرنگ ٹیم ہے, انہوں نے تو واضح طور پہ الائنس کا بھی بتا دیا القاعدہ کے ساتھ. انہوں نے کہا یہ بھی کہا تھا کہ وہ ہب بن گیا, ایک بار پھر افغانستان ایک امبریلا آرگنائزیشن ابھی انہوں نے بنا لیا ہے. اور وہاں پہ پھر انہوں نے یہ بھی واضح طور پر لکھا ہے کہ ایکٹیولی افغان طالبان گورنمنٹ انوالو ہے, فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے, نہ صرف ویپنز اور ایکوپمنٹ دے رہے ہیں جس کی ابھی بات ہو رہی ہے کہ جو تمام لیٹسٹ ویپنز ہے, دیکھیں نا کہ ابھی جو ڈیولپمنٹ ہے کہ لیزر گائیڈڈ ویپنز آ گئے ہیں, نائٹ ویژن گوگلز ان کے پاس ہے, تو اس سے یہ ہوا ہے کہ ایک تو پھر سنائپر ویپنز بھی ہے, تو لانگ رینج کیپیبلٹی بھی آ گئی ہے, رات کی کیپیبلٹی بھی آ گئی ہے. تو یہ اس سے ایک بڑا نقصان کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں جب آپ کے پاس یہ کیپیبلٹی ہو. لیکن جو رسپانس اس کے بعد ہم نے اب ریسنٹلی دیکھا ہے, تشکیل پاکستان سیکیورٹی فورسز ٹیک آن کر رہے ہیں. تو میرا خیال میں ایک بڑا واضح میسیج ہے. لیکن ساتھ ساتھ ہم چاہتے ہیں افغانستان کے ساتھ گورنمنٹ نے بھی واضح طور پر کہا, چیف نے بھی کئی دفعہ کہا ہے کہ جو افغانستان کے گورنمنٹ کو ابھی بھی ریئلائز کرنا چاہیے, یہ جو ہائی ڈراٹ سے وہاں سے آپریٹ کر رہے ہیں ابھی بھی آپ یہ نہیں کہہ سکتے اگنور کر رہے ہیں, ثبوت ابھی سب کچھ آ چکے ہیں کہ وہاں سے آپریٹ کر رہے ہیں, نارتھ سے لے کے ساؤتھ تک, اور پاکستان ٹارگٹ ہے, خیبر پختونخوا اور بلوچستان ہے. دیکھیں کہ اٹ از 92% اٹیکس تو یہاں پہ ہو رہے ہیں. تو میرا خیال میں افغانستان کے اپنے مفاد میں ہے کہ اس پہ کوئی وہ قدم اٹھائے, ورنہ اس کے سیریس کانسیکوینسز ہوں گے اور افغانستان کا اپنا اس میں نقصان ہوگا. یہ بابر گورسی صاحب, یہ جو ہم امن و امان کی بات کر رہے تھے اور سٹیک ہولڈرز کی جب ہم بات کرتے ہیں, تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں مجموعی طور پہ, جو میچور پاکستان کی سیاسی جماعتیں ہیں, حکومت اور اپوزیشن کی بھی, تحریک انصاف کے علاوہ, اور باقی جو سٹیک ہولڈرز ہیں جس میں پاکستان کی فوج, سیکیورٹی ادارے, انٹیلیجنس ایجنسیز, وہ ہمیں اس معاملے میں ایک ہی صفحے پہ دکھائی دیتے ہیں. لیکن جہاں ہمیں ایک مسنگ لنک ہوتا ہے وہ پھر خیبر پختونخوا کے اندر تحریک انصاف کی شکل میں, ان کی حکومت کی شکل میں ہمارے سامنے آتا ہے, بجائے اس کے کہ ان کی بھرپور توجہ ان معاملات پہ ہو, ان کی توجہ کہیں اور ہوتی ہے. اچھا جاوید صاحب دیکھیں, یہ انفارچونیٹلی بڑی بدقسمتی ہے کہ بالکل کہ تمام جتنی بھی ہماری پولیٹیکل فورسز ہیں, ایک پولیٹیکل فورس کے علاوہ, تحریک کے علاوہ, اس میں بہت سی جو پولیٹیکل جماعتیں ان میں اختلافات بھی ہوں گے, لیکن جب ملک کی مفاد کی بات آتی ہے تو وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. اور جس طرح آپ نے کہا ہمارے سیکورٹی فورسز کے ادارے, ہمارے آرمی کا, ہمارے دوسرے جتنے بھی ہیں, اس میں پولیس ہے, سول کے ادارے ہیں, وہ تمام چاہتے ہیں کہ اس ناسور کو ختم کیا جائے. اور اس ناسور کو ختم کرنے کے لیے آپ دیکھیں کہ ہم 2001 سے رکھ کے ابھی تک کتنی قربانیاں دے رہے ہیں اور ہم نے کتنا اس کے اوپر فائنینشلی لاسز کیے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی جو سی ایم اس وقت ہیں علی امین گنڈاپور صاحب, بڑی بدقسمتی سے یہ کہنا پڑتا ہے ان کے بہاف پہ, کے پی کے لوگوں کے, کہ جس کو آپ نے مینڈیٹ دیا تھا اس لیے کہ وہاں پہ امن و امان قائم کریں گے, وہاں پہ جس طرح پارا چنار میں بہت سے حالات خراب ہیں وہاں جائیں گے, اسی طرح سیکورٹی فورسز کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے, وہاں اگلے مورچوں پہ جائیں گے, ان کے ساتھ کہیں گے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, عوام آپ کے ساتھ ہیں, ان کے
حوصلے بلند کریں گے بجائے اس کے کہ وہ افغانستان والوں کے ساتھ، کیونکہ KPK کے جو وہ ہیں پٹھان ہیں جو وہاں پہ جرگہ ہے ان کے بہت سے تعلقات طالبان کے ساتھ ہیں، ان کو یوٹیلائز کریں گے تاکہ حالات کو بہتر کیا جائے، لیکن انفارچونیٹلی ان کی توجہ اس طرف نہیں ہے، ان کی توجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ کس طرح ملک کے حالات کو خراب کرنا ہے۔ اور لیکن آپ دیکھیں ہماری مسلح افواج، ہمارے سیکورٹی کے ادارے اور خاص کر جو ہمارے سپہ سالار ہیں وہ اس چیز پہ بالکل یکجا ہیں، اور ان کو پتہ ہے کہ جب تک ہم نے فتنہ الخارج کو ختم نہیں کرنا امن نہیں ہو سکتا۔ اب ظاہر ہے UN کی ہم نے بات کی کہ اس میں بھی ہمارے مندوب نے وہاں پہ اظہار کیا، اس سے پہلے اس کے دوران بھی یہ بات ہوئی، اتفاق تھا کہ افغانستان میں جو ہے وہ ہر صورت میں امن آنا چاہیے، اس کی سرزمین استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ برکس کے اندر بھی یہ کہا گیا، اتنے بڑے فورمز پہ یہ کہا جا رہا ہے، آپ نہیں سمجھتے کہ یہ افغانستان پہ ایک قسم کا ایک دباؤ خود بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے؟ ان کے اپنے حالات بھی ایسے ہیں کہ اگر وہ انٹریکٹ نہیں کرتے عالمی برادری کے ساتھ تو وہ تو پہلے ہی ان کی جو معیشت ہے وہ تباہ حال ہے، ایجوکیشن ہے نہیں وہاں پہ۔ پاکستان ان کے لیے آواز اٹھاتا رہا ہے، عالمی برادری کو کہتا رہا ہے کہ آپ انگیج کریں، یہ بھی ایک دباؤ تو بن رہا ہے ان کے لیے، کیونکہ وہ آج تک انہیں کسی نے تسلیم بھی نہیں کیا۔ جی ہاں، دیکھیں ایک بڑی یہ ویلڈ پوائنٹ ہے کہ ابھی تک کسی پاور نے ان کو ریکگنائز نہیں کیا، ڈسپائٹ دی فیکٹ چلیں دوحہ ایکارڈ کے بعد یہ ساری کچھ چیزیں ہوئی ہیں، لیکن آپ دیکھیں نا کہ بدقسمتی سے کہ جو لوگ ہیں وہاں پہ کہ وہاں پہ جو ان کے پاس افغان طالبان کو کئی دفعہ یہ کہلوا بھی چکے ہیں، لیکن اصل میں یہ ہے کہ TTP کو پراکسی یوز کر رہے افغان طالبان، اور افغان طالبان بھی ایز اے پراکسی یوز ہو رہی ہے۔ دیکھیں اس میں پیچھے طاقتیں اور ہیں جن کے مقاصد کے لیے یہ یوز ہو رہے ہیں۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پاکستان کے اندر دیکھیں کہ ایک CPEC کا پروجیکٹ چل رہا ہے، اور چائنا پاکستان کے ایک بہت کلوز آپس میں کوآرڈینیشنز ہے، انڈرسٹینڈنگ ہے، بات چیت چل رہی ہے، تو پاکستان کا بھی انٹرسٹ ہے، چائنا کا بھی انٹرسٹ ہے۔ تو اسی لیے جو کچھ طاقتیں جو ہیں ان کو استعمال کر رہی ہیں۔ ابھی آپ دیکھیں نا کہ ڈالرز آ رہے ہیں افغانستان میں جس طریقے سے ہیں، اور سب سے بگسٹ ڈونر جو ہے اس وقت امریکہ ہے جب افغانستان کی ہم بات کرتے ہیں، اور جو پیسہ وہ کہتے ہیں ہم بھیج رہے ہیں تھرو NGOs INGOs یونائٹڈ نیشن کے آرگنائزیشن میں۔ سگار کی ابھی جو رپورٹ آئی ہے، جو ان کے جو انسپیکٹریٹ ہے، انہوں نے کہا کہ ملینز آف ڈالرز پراپرلی $200 ملین کے ویئر اباؤٹس کا پتہ ہی نہیں کہ وہ پیسہ کدھر چلا گیا ہے۔ تو آپ دیکھ لیں کہ وہ بھی فلو آ رہا ہے۔ سو اٹ از اے گریٹ گیم وچ از گوئنگ آن ان سائڈ افغانستان، جس میں بسائڈ کنٹیننگ چائنا بھی ہے، رشیا بھی وہاں پہ ابھی پہنچ چکا ہے، رشیا کے اپنے ہیں مقاصد ہیں۔ سو ایک دوسرے کو کنٹر بھی کرنا چاہ رہے ہیں، ایٹ دی سیم ٹائم وہ چاہتے ہیں کہ چائنا کو بھی کنٹین کریں، اور پاکستان کی ترقی کو بھی روکنا چاہتے ہیں، اس کے لیے انڈیا کا میکسیمم استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو یہ بظاہر وہ چیزیں ہیں، لیکن دیکھیں پاکستان نے اپنا ایک موقف بڑا واضح طور پہ افغانستان کے سامنے رکھا ہوا ہے، اور پاکستان کے پاس اب آپشن بھی یہی ہے کہ وی ول کنٹینیو ود دی کائنیٹک آپریشنز، جس میں جو ایکشن جو ہے یہ پاکستان کے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہوں گے، جس طریقے سے اب تیزی ہماری اس میں آئی ہے۔ سیکنڈلی، اگر ہمارا پاس ڈسپائٹ دی فیکٹ اسٹل وہاں افغانستان سے آپریٹ کرتے ہیں تو وی مے اسٹرائک ان سائڈ افغانستان، اور ایٹ دی سیم ٹائم سیکنڈ آپشن یہ ہے کہ ہم ڈپلومیٹک چینلز کو، پولیٹیکل چینلز کو، سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ان کو بھی یوز کریں گے، جس طرح ہمارے علماء ہیں، نوٹیبلز ہیں، مشران ہیں، ان کا بھی استعمال کیا جائے گا۔ الٹیمیٹلی نقصان دیکھیں اس میں افغانستان کا ہوگا۔ یہ ظاہر ہے ہم نے کچھ ایکشنز بھی لیے تھے جس وقت PDM کی حکومت تھی، اور اس میں فوج اور حکومت نے مل کے اپنے بارڈر کو سیکیور کرنے کے لیے ہم نے اس کو بہت وہاں پہ ایکشنز لیے تھے، اور آپ نے ڈالرز کی بات کی کہ وہاں پہ آ رہے ہیں، یہاں سے جو سلسلہ چل رہا تھا اس کو ہم نے ٹائٹن کیا، اور ہم نے اقدامات کیے، قانونی اقدامات کیے۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ اسلام آباد کے اندر بھی احتجاج ہوتے ہیں، اس میں جب لوگ آتے ہیں اس میں بہت سے افغانی بھی ہوتے ہیں، اور افغانی گرفتار بھی ہوئے ہیں، پہلے بھی گرفتار ہوئے ہیں، اب بھی گرفتار ہوئے ہیں۔ تو ایسی قوتیں ہیں جو بہرحال ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرتی ہیں، جہاں جہاں سے ان کو کہیں سے لوپ ہول مل رہا ہے وہاں پہ وہ ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اس لیے ہمارے لیے یہ ایکشن لینا بہت ضروری ہے، جس کانٹیکس میں اب وزیر داخلہ نے اور منسٹری آف انٹیریئر نے کہا ہوا ہے کہ 31 دسمبر کے بعد غیر قانونی لوگ نہیں رہیں گے اسلام آباد۔ دیکھیں اس میں بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، آپ کے اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کے حدود کے اندر دیر آر 41,000 افغان ریفیوجیز جو رجسٹرڈ ہیں، دے آر ان پوزیشن آف ڈاکومنٹس، تو انلیگل اس کے علاوہ ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ اب خیبر پختونخوا سے اگر کسی پروٹیسٹ میں آ کے آتے ہیں تو وہ تو بے تحاشا ہیں، ان کا کوئی حساب نہیں ہے،
لیکن سینسٹیو ایریا کے اندر 41,000 کا لوگ یہاں پہ ہونا میرا خیال میں ایک بڑا سیریس کوشچن ہے. ایٹ لیسٹ ان کو ہم یہاں سے کہیں پہ اور جگہ پہ پلیس کر سکتے ہیں سینسٹیوٹی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو. ایک تو وہ ہے. دوسرے جو آپ نے بارڈر کی بات کی ہے, دیکھیں بارڈر کو جب ہم نے فینسنگ کی تو فیسیلیٹیٹ کون کروا رہا ہے اس بارڈر کو بریچ کرنے میں؟ افغان طالبان کر رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے افغان طالبان نہیں چاہتے پاکستان میں اسٹیبلٹی ہو. وہ یہ کہتے ہیں ہم اس کو مانتے نہیں ہیں, اور پھر کیونکہ ہم نے یہ کیا کہ ہم نے سمگلنگ کو روک دیا, ون ڈاکومنٹ رجیم کا کنسپٹ لے کے آئے ہوئے ہیں کہ اس پہ ہو, ایلیگل ٹریڈ روٹس ہم نے بند کر دیا ہے. تو اس سے یہ دیکھیں ان کو تکلیف ہے. پاکستان کی جو شیڈو اکانومی دیٹ از 40%. آپ وہ دیکھ لیں, افغانستان پاکستان اباؤٹ 13 ملین ٹائرز سالانہ بکتے ہیں پاکستان میں, اس میں 65% ٹائرز جو ہیں وہ افغانستان سے سمگل ہوتے ہیں. 6 ملین لیٹرز آف آئل سمگل ہو کے پاکستان آتا ہے ایران سے. 227 ارب کا نقصان آپ کا ڈیلی بیسس پہ ہوتا ہے. پاکستان بزنس ایک کونسل کے مطابق سالانہ پاکستان سے 800 ارب کا نقصان ہوتا ہے یا ٹیکس ایویژن اور شیڈو اکانومی میں. سو ہمارا اپنا انٹرسٹ ہے پاکستان کے لیے کہ ہم بارڈرز کو بھی مین کریں اور اسٹرکٹ اس میں ریگرس قسم کے سرویلنس ہونی چاہیے. ٹیررسٹ کو بھی ہم نے روکنا ہے, ہم نے ایلیگل ٹریڈ کو بھی روکنا ہے. تو میرا خیال میں پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے. لیکن ابھی بھی یہی سوال ہے, پاکستان ابھی بھی یہی چاہے گا افغانستان کے ساتھ ہمارا امن ہو, وہاں پہ ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو, کیونکہ افغانستان میں امن ہوگا تو پاکستان میں امن ہے, اور پاکستان چاہے گا کہ وہاں پہ ترقی ہو, ڈیولپمنٹ ہو, لوگ وہاں روزگار کے مسائل نہ ہوں. تو وہ ہمارا ایک اور آئیڈیا ہے. چین کا بھی یہی انٹرسٹ ہے اس پورے خطے میں, چونکہ وہ اقتصادی ترقی کے حوالے سے وہ آگے بڑھ رہا ہے. یعنی بی آر آئی کو اگر آپ دیکھیں, پاکستان کے لیے سی پیک ہے, لیکن اس پورے سینٹرل ایشیا اور خطے کے لیے بی آر آئی ہے. دیکھیں افغانستان تو کنڈیوٹ ہے نا, اگر یہ اسلام وہ آپ دیکھیں نا, ہم کہتے ہیں نا یہ سینٹرل ایشیا کے لیے شارٹیسٹ انرجی کاریڈور از تھرو افغانستان. افغانستان میں امن ہوگا تو یہ تمام وسائل جو سینٹرل ایشیا کے ہیں ان کو ایکسیس ہم دیں گے. ہمارے جو گوادر کا پورٹ ہے, کراچی کا ہے, پورٹ ٹرسٹ والے ہیں, وہاں سے یوز کریں گے. بجلی وہاں سے آئے گی, آپ کے مائنز اینڈ منرلز بھی وہاں پہ بہت زیادہ ہے, گیس وہاں سے آئے گی. تو ہم دیکھیں نا کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گے. تو ہم سب کا انٹرسٹ ہے, لیکن کچھ طاقتیں نہیں چاہتی. میں جو اونلی تھنگ میں ابھی جو ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے افغانستان میں, ایک اساسینیشن ہوئی ہے, تو میں سمجھتا ہوں اس کے بھی وہ تعلقات ہیں, کیونکہ وہ بندہ سمجھا جاتا تھا ہی واز اے پرو پاکستانی تھرو آؤٹ رہا ہے. تو اس کو بھی یہ بھی کوشش ہے کہ جو اب ہماری بات چیت ہو رہی, دیکھیں آپ نے صادق صاحب دوبارہ اسپیشل انوائے نومینیٹ ہو گئے ہیں, اور ان کا بڑا وسیع ایکسپیرینس ہے. وین وی ٹاک آف افغانستان, تو ایک وہ وہاں پہ ہوئے پاکستان, یہاں افغان ناظم الامور ہی میٹ اسحاق ڈار صاحب, اور ہمارے ناظم الامور وہاں جو بیٹھے تھے وہ ملا یعقوب سے جا کے ملے. تو ایک اچھا اقدامات لیے جا رہے تھے, پھر درمیان میں یہ ایک حادثہ ہوا ہے. تو اس کا مطلب ہے کچھ طاقتیں نہیں چاہتی ہیں کہ یہ پاکستان اور افغانستان میں کوئی پیچ اپ ہو جائے. اور پاکستان اور افغانستان دونوں ملک جو ہیں ایسا نہیں ہونے دیں گے, اور دونوں کے اچھے تعلقات ہی اس خطے میں امن کی ضمانت ہیں. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر مسعود احمد خان صاحب, بابر گورسی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.